اور اللہ کے نبی نے نماز کے بعد ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی، اللہم اغفر لعائشہ، اللہم اغفر لعائشہ، اللہم اغفر لعائشہ. حضرت عائشہ سن رہی ہے اور اللہ کے نبی حضرت عائشہ کا نام لے کر دعا مانگ رہے ہیں. عائشہ مسکرا رہی ہے کہ آج میرا نبی میرا نام لے کر دعا مانگ رہا ہے. جیسے ہی اللہ کے نبی نے سلام پھیرا اور ہاتھ نیچے رکھے دعا کے بعد، ماں عائشہ اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئی اور اللہ کے نبی کی پیشانی کو بوسا لیا. حضور فرمانے لگے، عائشہ کیا بات ہے، آج بڑی خوش ہو؟ کہا، یا رسول اللہ کیوں خوشی کا اظہار نہ کروں، آج آپ نے میرا نام لے کر تین مرتبہ میرے لیے دعا فرمائی. قربان جائیے اس نبی پر. اللہ کے نبی نے کہا، عائشہ یہ تو تو نے آج سنا کہ میں نے تیرا نام لے کر آج تین مرتبہ دعا کی، خدا کی قسم میں دن میں پانچ مرتبہ روزانہ میری امت کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہم اغفر لامتی. الحمد للہ الذی وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله. وقال تعالى في مقام آخر، وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من بنى لله مسجدا بنى الله له قصرا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل قدر حضرات علماء کرام، برادران اسلام اور عزیزان ملت، ذرا مل مل کر بیٹھ جاؤ، باہر بہت سے لوگوں کو جگہ نہیں ملے. آ جاؤ بھائی، تھوڑا آگے آ جاؤ، اب آگے آ جاؤ، ماشاء اللہ، آ جاؤ. جزاک اللہ. قابل قدر حضرات علماء کرام، برادران اسلام اور عزیزان ملت، آج کے اس مبارک موقع پر سب سے پہلے تو ہم اور آپ اس رب کریم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس خالق اور مالک نے اپنا یہ گھر جس کا نام رکھا گیا ہے مسجد عفان. کیا نام ہے بھائی اس مسجد کا؟ مسجد عفان. اللہ نے اپنے گھر کے کام کو عافیت کے ساتھ اختتام تک پہنچایا. اللہ رب العزت اس گھر کے بننے بنانے کو قبول فرماوے.
اور اللہ رب العزت اس گھر کو اس بستی کے لیے اور پورے عالم کے لیے ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بناوے۔ آج کی اس مبارک موقع پر جہاں پر ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، وہیں پر ہمیں خوشی ہے اور ہم تہے دل سے ان حضرات کا بھی شکر ادا کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہ کرے وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہ کرے۔ لہذا اللہ کا شکر تو ہم نے ادا کیا، ساتھ ہی میں ہم ان احباب کا بھی تہے دل سے شکر ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے اس گھر کے بننے بنانے میں تعاون فرمایا، جانی اعتبار سے، مالی اعتبار سے، وقت کے اعتبار سے، جس نے جس قسم کا بھی تعاون کیا اللہ ہر ایک کو دارین میں بہترین بدلہ نصیب فرماوے۔ اس مسجد کی تعمیر کی داستان کچھ ایسی ہے کہ کئی دنوں سے بات آ رہی تھی کہ بھئی اس بستی میں ایک اللہ کا گھر مسجد کی تعمیر ہونی چاہیے، لہذا دوست احباب نے ہمیں بتلایا، دو تین مرتبہ بستی کے اندر ہم لوگ آئے، ملاقاتیں ہوئی احباب کی، لیکن قیامت اور اس دنیا کو جب سے اللہ رب العزت نے وجود بخشا ہے، اسی دن سے اللہ رب العزت نے ان زمین کے ٹکڑوں کو منتخب کر کے رکھا ہے کہ یہاں پر مسجد کا بننا ہے۔ ابتدا میں جب آئے تو دوسری جگہ ہم نے دیکھی، پھر آئے تو پھر اور کوئی مشورہ سامنے آیا، پھر آئے تو پھر اور کوئی مشورہ سامنے آیا، بعد میں ایک مرتبہ یہ جگہ ہم نے دیکھی، یہاں پر آئے، پھر بات آئی اور چلی گئی، لیکن اللہ نے اس ٹکڑے کو قبول کیا تھا۔ آج میں اس صاحب مکان کو بھی بھول نہیں سکتا کہ جس نے بڑی قربانی دی، اور اس نے جب یہ بات سنی کہ یہاں اللہ کا گھر بننا ہے تو اس نے اسی وقت یوں کہہ دیا کہ اگر مسجد بنانی ہے تو میں اپنی یہ جگہ دینے کے لیے تیار ہوں۔ بہت بڑی بات ہے، اللہ اس کو اجر جزیل عطا فرمائے، اللہ اس کے خاندان والوں کے لیے اس گھر کو صدقہ جاریہ بناوے۔ اب ہم نے جب یہ طے کر لیا کہ بھئی یہ جگہ خریدنی ہے اور یہاں پر اللہ کا گھر بننا ہے، اللہ نے اسباب مہیا فرما دیے اور اللہ رب العزت نے غیب سے سارے انتظامات فرما دیے، اور آج اللہ رب العزت نے اتنا عالی شان مکان مسجد عفان کی شکل میں ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں۔ لہذا میں اس صاحب مکان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، اور پھر اس کے بعد ہمارے دوست اور عزیز جن کا نام میں لینا پسند نہیں کروں گا، کیونکہ ہمارا ان سے وعدہ ہوا ہے کہ اللہ کا گھر بنائیں گے، لیکن میں آپ اور اللہ جانے، ورنہ تیسرے آدمی کو بتانا چاہے، اللہ ان کے اخلاص کو باقی رکھے۔ انہوں نے جگہ دیکھ کر کہا کہ مولانا یہاں پر اللہ کا گھر بنا دیجیے، اور انہوں نے اپنی مالی قربانی پیش کی، اور جو بھی تقاضا جب بھی رکھا گیا انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مسجد میں یہ چیز استعمال نہ کی جائے، کہا اچھے سے اچھی چیزیں مسجد میں استعمال ہوں۔ آدمی جب اپنا گھر اتنا خوبصورت بناتا ہے تو اللہ کا گھر کیوں نہیں بنائیں گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے خلافت کا زمانہ جب شروع ہوا
اور مسلمان دن بدن بڑھتے چلے گئے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد نبوی کی اثرین و تعمیر کی اور پوری مسجد نئی بنائی، عمدہ منقش دیواریں، ساگ کی لکڑی اور بہترین دروازے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا گیا کہ حضرت یہ مسجد بنا رہے ہیں یا کوئی قیصر و کسرا کا محل بنا رہے ہو؟ اس وقت حضرت نے یہ جواب دیا کہ آج لوگ اپنے رہنے کے لیے عالی شان مکان بنا رہے ہیں تو اللہ کا گھر بھی عالی شان ہی ہونا چاہیے، ورنہ لوگوں کے دلوں سے اللہ کے گھر کی اہمیت نکل جائے گی۔ لہذا حضرت نے بہترین مسجد نبوی تعمیر کی تھی اپنے خلافت کے زمانے میں۔ یوں آتا ہے کہ اس کی لکڑی جو استعمال ہوئی تو وہ ہندوستان سے منگوائی گئی تھی۔ اتنا عالی شان مکان مسجد نبوی تیار کی حضرت نے۔ تو حضرت کی سنت ہمارے سامنے ہے، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ تم پر لازم ہے میری سنت پر عمل کرنا اور میرے خلفاء کی سنت پر عمل کرنا۔ لہذا ہمارے دوست نے کبھی انکار نہیں کیا اور آج الحمدللہ بہترین مسجد عفان ہماری نظروں کے سامنے ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کو اور ان کے خاندان والوں کو اور ان کے والدین مرحومین کے لیے اللہ اس گھر کو صدقہ جاریہ بنا دے۔ اللہ ان کے لیے اور قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے اللہ اس گھر کو صدقہ جاریہ بنا دے۔ لہذا اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں اللہ ان کی جان مال ابر و عزت میں اور ترقی عطا فرمائے۔ اسی طرح جب یہ مسجد کے کام کی تعمیر کا مسئلہ آیا تو اب ظاہری بات ہے کہ ہم کہاں آپ کہاں، ہم تو یہاں آ نہیں سکتے تھے۔ لہذا بستی کے کچھ احباب کو جمع کیا، خصوصاً ہمارے بھائی مشتاق، اللہ اس کو اجر جزیل عطا فرمائے، کہ اس بیچارے نے ہر وقت مسجد کی تعمیر میں اچھی سے اچھی چیزیں استعمال کی اور اپنے مکان میں جتنا خیال آدمی رکھتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ اس نے اس کام کے اندر توجہ دی ہے۔ اللہ اس کی جوانی کو قبول فرماوے، اللہ اس کو دارین کے اندر بہترین بدلہ عطا فرماوے اور اللہ رب العزت ان کو بھی اجر جزیل عطا فرماوے۔ اور جس نے بھی تعاون کیا وہ سب کے سب ثواب کے مستحق ہے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ مَن بَنَا لِلَّهِ مَسْجِدًا بَنَ اللَّهُ لَهُ قَصْرًا فِي الْجَنَّةِ، فرمایا کہ اگر کسی آدمی نے اس روئے زمین پر اللہ کا گھر کتنا بنایا، چڑیا کا گھونسلہ جو ہوتا ہے کہ نہیں، چڑیا کتنا مختصر ہوتا ہے، چھوٹا سا، ایک انگلی میں ہماری اندر نہیں جا سکتا، اگر اتنا کسی نے مکان بنایا، اب ظاہری بات ہے کہ اتنی سی جگہ میں نہ کوئی قیام کر سکے، نہ کوئی قائدہ کر سکے، نہ کوئی سجدہ کر سکے، نہ رکوع کر سکے، لیکن پھر بھی وہ رب کریم یوں کہہ رہا ہے تیرے اتنے مختصر مکان کے بنانے پر میں وعدہ کرتا ہوں تجھے جنت میں محل عطا کروں گا۔ بَنَ اللَّهُ لَهُ قَصْرًا فِي الْجَنَّةِ، فرمایا۔ لہذا اللہ رب العزت تمام لوگوں کو دارین میں بہترین بدلہ عطا فرماوے۔ آج یہ زمین کا ٹکڑا خوشی کے مارے کتنا اچھل رہا ہوگا کہ اتنے سارے مسلیان کہ انہوں نے ایک ساتھ مل کر آج مغرب کی نماز ہم نے اور آپ نے ادا کی اور ہر ایک نے 6 سجدے کیے، 3 رکوع کیے، قیام کیا، تسبیحات پڑھی، سنتیں اور نوافل پڑھی، خدا کی قسم یہ زمین کا ٹکڑا کل قیامت کے دن کہے گا اے رب کریم اس سے معاف کر دیا جاوے، یہ مجھے سجدوں سے منور کر کے آیا ہے، اس نے میری پیٹ پر سجدہ کیا ہے۔ یہ زمینیں اور یہ مسجدیں کل قیامت کے دن ہمارے لیے گواہی دے گی۔ اسی لیے فرمایا ایمان والا جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے
تو وہ زمین کا ٹکڑا اس کے جانے پر آنسو بہاتا ہے جس زمین کے ٹکڑے پر یہ سجدے کیا کرتا تھا، جہاں پر یہ رکوع کیا کرتا تھا، جہاں پر یہ قیام کیا کرتا تھا. اور اگر کوئی آدمی اسے آباد نہ کرے تو فما بکت علیہم السماء والارض، نہ زمین آنسو بہاتی ہے نہ آسمان اس پر روتا ہے. لہذا آج یہ زمین کا ٹکڑا کل قیامت کے دن میرے اور آپ کے لیے گواہی دے گا اللہ ان سب کو معاف کر دیا جائے. کیونکہ مسجد یہ فرشتوں کے اترنے کی جگہ ہے. حضرت مولانا احمد اللہ صاحب راندیری نور اللہ مرقدہ بلبل گجرات فرمایا کرتے تھے کہ ان المساجد مطار الملائکہ، ان المساجد مطار الملائکہ، مسجدیں فرشتوں کا ایئرپورٹ ہے. اللہ اکبر. میں اور آپ یہاں بیٹھے ہیں لیکن ملائکہ نے مجھے اور آپ کو گھیر رکھا ہے، فرشتوں نے مجھے اور آپ کو گھیر رکھا ہے. اصل کی نماز ہم نے پڑھی، مغرب کی نماز ہم نے پڑھی، رات کے فرشتے آئے اور دن کے فرشتے اوپر چڑھ گئے. اللہ پوچھے گا کہاں سے آ رہے ہو؟ اے باری تعالیٰ، جب گئے تھے تب بھی سجدہ کر رہے تھے اور آئے تب بھی سجدہ کرتے ہوئے چھوڑ کر آئے. اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما لے، اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ مدینہ منورہ ہجرت کر کے تشریف لے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنا مکان نہیں بنایا. حضور نے یہ نہیں سوچا میں کہاں رہوں گا، میرے گھر والے کہاں رہیں گے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو مہمان بنے کس کے؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر اترے. آپ نے جاتے ہی اپنا مکانات تعمیر نہیں کی، بلکہ اللہ کے نبی ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر اترے. وہاں پر آپ کا قیام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہوئی کہ بھی مسجد ہونی چاہیے، اللہ کا گھر بنانا چاہیے، ورنہ لوگ کہاں نمازیں پڑھیں گے. یہ تو اللہ نے اس امت کے ساتھ بڑی آسانی فرما دی، اللہ نے اس امت محمدیہ کے ساتھ بڑی انعام اور بڑی سکون اور بڑی آسانی کا معاملہ فرمایا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، میرے لیے پوری زمین مسجد بنا دی گئی ہے. ورنہ پچھلی امتوں کے لیے حکم یہ تھا کہ جب تک وہ اپنے معبد میں، اپنے عبادت گاہوں میں نماز نہیں پڑھتے تھے، وہاں تک ان کی نمازیں قبول نہیں ہوتی تھی. اس امت کے لیے تو اتنی آسانی فرما دی، اگر یہ ہوائی جہاز میں آسمان اور زمین کے درمیان فضاؤں میں اڑ رہا ہے، وہاں بھی اگر اس نے نماز پڑھ لی، اللہ کہتا ہے جا میں نے تیری نماز کو قبول کر لیا. یہ جنگل میں ہے، نماز تو پڑھ لی، اللہ نمازیں قبول کر لے گا. جعلت لی الارض مسجدا، اللہ نے اس امت کے لیے پوری زمین مسجد بنا دی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اللہ نے اس امت کے ساتھ بڑی آسانی کا معاملہ فرمایا. اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں نحن الاخرون السابقون یوم القیامہ، دنیا میں ہم اخیر میں آئے ہیں، ہم سے پہلے بہت سی امتیں آئی لیکن ہم سب سے اخیر میں آئے. لیکن فرمایا کل قیامت کے دن جنت میں پہلے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم جائے گی. حالانکہ جنت حرام کر دی گئی ہے تمام نبیوں پر جب تک کہ نبی آخر الزمان داخل نہ ہو جاوے، اور جنت حرام کر دی گئی ہے تمام امتوں پر جب تک کہ امت محمدیہ داخل نہ ہو جاوے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے. یہ مہینہ جس ماہ مبارک سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں ربیع الاول کا مہینہ ہے. ربیع کے معنی آتے بہار، پہلی بہار. اللہ رب العزت نے اسی ماہ مبارک میں
نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت و باسعادت ہوئی. آپ دنیا میں تشریف لائے اسی ماہ مبارک میں، اور ایسا نبی کسی امت کو نہیں ملا جو نبی مجھے اور آپ کو ملا ہے. ہمارا نبی تو نبی ہے، جس نے کہیں ہمیں فراموش نہیں کیا. ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ عائشہ میں نماز پڑھ رہے ہیں، اور اللہ کے نبی نے نماز کے بعد ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی، اللہم اغفر لعائشہ، اللہم اغفر لعائشہ، اللہم اغفر لعائشہ. حضرت عائشہ سن رہی ہے اور اللہ کے نبی حضرت عائشہ کا نام لے کر دعا مانگ رہے ہیں. عائشہ مسکرا رہی ہے کہ آج میرا نبی میرا نام لے کر دعا مانگ رہا ہے. جیسے ہی اللہ کے نبی نے سلام پھیرا اور ہاتھ نیچے رکھے دعا کے بعد، ماں عائشہ اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئی اور اللہ کے نبی کی پیشانی کو بوسا لیا. حضور فرمانے لگے، عائشہ کیا بات ہے، آج بڑی خوش ہو؟ کہا، یا رسول اللہ کیوں خوشی کا اظہار نہ کروں، آج آپ نے میرا نام لے کر تین مرتبہ میرے لیے دعا فرمائی. قربان جائیے اس نبی پر. اللہ کے نبی نے کہا، عائشہ یہ تو تو نے آج سنا کہ میں نے تیرا نام لے کر آج تین مرتبہ دعا کی، خدا کی قسم میں دن میں پانچ مرتبہ روزانہ میری امت کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہم اغفر لامتی، اللہم اغفر لامتی، یا اللہ میری امت کو معاف کر دے، یا اللہ میری امت کو معاف کر دے. خدا کی قسم اس نبی کے ہم پر بڑے احسانات ہیں، اس نبی کے ہم پر بڑے احسانات ہیں. لیکن آج ہم ہیں کہ اس نبی کو اس کی قبر میں بھی چین سے سونے نہیں دے رہے ہیں. جو نبی راتوں کی تنہائی میں ہمارے لیے رویا کرتے تھے، جو نبی عرفات کے میدان میں گھنٹوں روئے، کس کے لیے روئے؟ اپنے لیے نہیں، نہیں، نبی کی تو سیٹ ریزرو ہے جنت میں، آپ کے گھر والوں کی سیٹیں جنت میں ریزرو. نبی جہاں رہے گا وہاں اس کے گھر والے رہے، نبی جہاں رہے گا وہاں اس کے گھر والے رہیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک مرتبہ ایک صحابی آئے، اور اس صحابی نے آ کر بڑا عجیب سوال پوچھا. سوال یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ، متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب قیامت کے بارے میں سوال پوچھا، آقا نے ارشاد فرمایا، ما اعددت لها. ارے قیامت کے بارے میں سوال پوچھ رہے ہو، تیاری کیا کر رکھی ہے؟ تیاری کیا کر رکھی ہے؟ ما اعددت لها. میں اور آپ ہوتے تو کہہ دیتے کہ یا رسول اللہ، نمازوں کا ذخیرہ لے کر آیا ہوں، حج کر کے بھی آیا ہوں، روزے بھی رکھ کر آیا ہوں. لیکن صحابہ جانتے تھے کہ ہماری زندگی بھر کی عبادتیں اللہ کی ایک نعمت کا بھی حق نہیں ادا کر سکتی، ایک نعمت کا. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور وہ تو یوں فرما رہا ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ کی نعمتوں کو گننے بیٹھو، زندگیاں گزر جائے گی، تم ایک نعمت کا بھی حساب نہیں لگا سکتے ہو. پانی کو لے لیں، انسان دنیا میں آتے ہی پانی پی رہا ہے، اور مرتے دم تک کتنے لیٹر ہم پانی پی جاتے ہیں، کوئی حساب نہیں ہمارے پاس، کوئی حساب نہیں ہمارے پاس. جانتے تھے صحابہ کہ ہماری عبادتیں پوری زندگی کی ایک نعمت کا حق بھی ادا نہیں کر سکتی. اسی لیے فرمایا، کل قیامت کے دن کوئی بھی بندہ اپنے عبادتوں کے بلبوتے پر جنت میں نہیں جائے گا. جنت میں جائے گا تو رحمت خداوندی کی بنیاد پر جائے گا، اللہ کی رحمت، اور رحمت خداوندی بہانہ میں جوئے، اللہ کی رحمت بھی بہانہ ڈھونڈتی ہے. اسی لیے فرمایا، بھائی نیکی کرتے رہو کرتے رہو، پتا نہیں زندگی کی کون سی نیکی قبول ہو جاوے اور تمہارے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا جاوے. امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ
اپنے وقت کا اتنا بڑا امام، اپنے وقت کا اتنا بڑا شیخ کہ جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جمع کیا اور ایک کتاب تیار ہوئی جس کتاب کا نام رکھا گیا سنن ابی داؤد، جو مدارس میں پڑھائی جاتی ہے فارغ ہونے والے طلباء کو آخری سال میں. اب جس نے اتنی روایتیں جمع کی اس کی عبادت کا کیا حال ہوگا؟ لیکن ایک مرتبہ امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ سمندر کے کنارے پر ٹہل رہے تھے اور حضرت چلے جا رہے تھے، اچانک سمندر کے بیچ میں ایک جہاز کھڑا تھا اور ایک آدمی کو چھینک آئی. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی آدمی کو چھینک آئے تو اس چھینک کے آنے پر ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ میں بولو سب ساتھ میں، اللہ اکبر. ارے کیا پڑھنا چاہیے؟ الحمدللہ. کیا پڑھنا چاہیے؟ الحمدللہ. یہ سنتیں ہیں. آج میں نے اور آپ نے نبی کی سنتوں کو پر عمل کرنا چھوڑ دیا. کہا جو آدمی اگر یہ چھینک کے آنے پر سنت ادا کرے اور یوں پڑھے الحمدللہ رب العالمین علی کل حال والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اتنی دعا اگر پڑھ لی فرماتے ہیں گارنٹی ہے زندگی بھر کبھی اسے دانتوں میں درد نہیں ہوگا، کبھی اس کے کان میں درد نہیں ہوگا. میرے نبی کی سنت پر عمل کر کے تو دیکھیں. آپ کی سنتوں میں وہ اسپرٹ ہے، وہ پاور ہے جو دنیا کی ایٹمی طاقتوں میں بھی پاور نہیں ہے. لیکن آج ہم نے سنتوں کی جنازے نکال دیے. ہم اور آپ کہہ رہے ہیں میں نبی کا شہدائی، میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرنے والا، لیکن حضور کے طریقوں کو دیکھو تو ہماری زندگی میں ایک نہیں ملے گا، ہماری زندگی میں ایک طریقہ نہیں ملے گا. اور وہاں پر صحابہ اللہ کے نبی کی ایک ایک سنت پر عمل کرتے تھے اور آپ کی سنتوں پر جان فدا کر دیا کرتے تھے. آج ہماری شکلیں نبی کی شکل کی طرح نہیں رہی، آج ہمارا لباس نبی کے لباس کی طرح نہیں رہا، آج ہمارا کھانا نبی کے طریقوں پر نہیں رہا. اللہ ہمیں معاف فرمائے، اللہ ہمیں معاف فرمائے. قرآن کہہ رہا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری پیروی کرنی پڑے. نبی کے طریقوں پر جب تک نہیں چلیں گے ہم اور آپ اپنی زندگی کی گاڑیاں نہیں چلا سکتے. دائی حلیمہ جب مکہ المکرمہ بچوں کو لینے کے لیے جب وہ عورتیں آئی، لہذا مکہ میں تمام مالداروں کے بچے لے لیے گئے، ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باقی رہ گئے. لہذا جو بھی جاتا کہ بچہ تو بڑا حسین اور جمیل ہے، لیکن پوچھتے اس کے ابا ہیں؟ کہا نہیں. کہا یہ تو یتیم ہے. تو عورت کہتی اس یتیم سے ہم کیا امید کریں، چھوڑ دیتے. حلیمہ بھی گئی اور حلیمہ نے پہلے جا کر پوچھا، کہا ہاں اچھا تو بڑا حسین ہے اور جمیل ہے لیکن اس کے ابا نہیں ہے. نہیں لیا. واپس آ گئی، خاوند سے مشورہ ہوا، اور خاوند سے مشورہ جب ہوا تو خاوند کہنے لگے حلیمہ یتیم تو یتیم، اٹھا لے اسے، خالی ہاتھ جانے سے بہتر یتیم کو لے کر ہی چلے جائیں گے. انہیں کیا پتا تھا کہ یتیم تمہاری زندگیوں کے دنوں کو پتل دینے والا ہے. لہذا حلیمہ نے اٹھا لیا اور لے کر آئی، اور حلیمہ نے جب اپنی سواری کے قریب پہنچے اور اللہ کے نبی کو لے کر جب چلنا شروع کیا، کہتے ہیں کہ آگے خاوند بیٹھے، بیچ میں اللہ کے نبی کو بٹھایا، اخیر میں حلیمہ بیٹھی، اور سواری اونٹنی کو چلنے کو کہا جا رہا ہے، چلنا تو بہت دور کی بات، اونٹنی کھڑے ہونے کو بھی تیار نہیں. عجز آ گئے، کیا ہو گیا اسے؟ کسی نے اس کو باندھ دیا؟ ہوا کیا اس اونٹنی؟ لہذا اللہ نے دل میں بات ڈالی کہ ترتیب بدلنی پڑے گی، ترتیب الٹی ہے. کہا ترتیب بدلو، لہذا ترتیب بدلنی پڑی. اللہ کے نبی کو آگے بٹھایا، خاوند پیچھے، اور اخیر میں حلیمہ
कहते हैं कि जैसे ही नबी को आगे बिठाना था, ऊंटनी ने चलना नहीं, खड़े होकर दौड़ना शुरू कर दिया, खड़े होकर दौड़ना शुरू कर दिया। और कयामत तक आने वाली इंसानियत को ऊंटनी सबक सिखा कर गई कि अगर मेरी एक ऊंटनी नबी के पीछे बैठने पर चलने को तैयार नहीं, तुम्हारी जिंदगी का रास्ता और तुम्हारी जिंदगी की गाड़ियां नबी के तरीकों को पीछे रखकर कैसे चलेंगी। आज हम कह रहे हैं हम परेशान हैं, हम पर हालात हैं, क्यों नहीं आएंगे, मैंने नबी के तरीकों को धक्का दे दिया। और वो ऊंटनी दौड़ी जा रही है, दौड़ी जा रही है। लिहाजा सहेलियां पूछने लगी, हलीमा क्या बात है, जाते वक्त तो बहुत सुस्त रफ्तार थी ऊंटनी, वापसी में कोई सवारी बदल कर आई। हलीमा का जवाब बड़ा बेहतरीन था, कहने लगी सुनो सवारी नहीं बदली है, सवार बदल चुका है। अल्लाह अकबर, सवारी नहीं बदली है, सवार बदल चुका है। अल्लाह के नबी को उठाना था कि बरकतों का जहूर होने लगा। अनवारात हजरत हलीमा के सीने में दूध नहीं, दूध फुवारे मार रहा है। घर पर गई तो बकरियों की थन तूट से लबालब भरे हुए हैं। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन जिस वादी में गुजरा, हज्जाज किराम जो वहां पहुंचे उन्होंने देखा होगा उस वादी को, मैं तो एक मरतबा उस वादी में गया हूं। लिहाजा जब हम उस वादी के अंदर पहुंचे तो आज भी मेरे नबी के अनवारात वहां पर नजर आ रहे हैं, हालांकि इतनी गर्मी और वहां के पथरीले पहाड़ गर्मा गर्म। लेकिन जब हम उस वादी के अंदर पहुंचे जहां पर मेरे नबी ने अपना बचपन गुजारा था, खुदा की कसम ऐसा महसूस हो रहा था कि हम किसी एयर कंडीशन रूम में खड़े हैं। अल्लाह, एयर कंडीशन रूम में खड़े हैं, ऐसी ठंडी ठंडी हवाएं वहां पर आ रही थी। शीमा एक मरतबा बजीद हो गई और हलीमा कहने लगी बेटा ये अमानत है हमारे पास, मैं तुझे नहीं ले जाने दूंगी। शीमा कहने लगी अम्मी अगर भाई को देंगे तो ही मैं बकरियां चराने जाऊंगी वरना मैं नहीं जाऊंगी। कहा क्यों इतनी बजीद हो? कहा नहीं तो बकरियां, क्योंकि सबसे ज्यादा मुश्किल काम बकरियों को चराना है, कहीं इधर भागती कहीं उधर भागती है। बेटा ये बच्चा हमारे पास अमानत है। कहा नहीं अम्मी मैं तो अपने भाई को लेकर जाऊंगी। तो फिर शीमा से हलीमा ने पूछा आखिर वजह क्या है? कहा अम्मी यान मैं क्या बताऊं, जब मैं अपने भाई मोहम्मद को लेकर जाती हूं और उस जंगल में जब पहुंचती हूं, खुदा की कसम मैं एक दरख्त के साये में बैठ जाती हूँ, मेरा भाई मेरी गोद में होता है, हमारी बकरियां सारी सिमट कर मेरे सामने आकर बैठ जाती है और मेरे भाई के चेहरे को देखती रहती है। अल्लाह, तेरे भाई के चेहरे को देखती रहती है और बराबर देखती रहती है, शाम तक वो बैठी रहती है। जब मैं शाम घर लौट कर आती हूं, अल्लाह हमारी बकरियों के पेट को भर दिया करता है, उसके थनों में दूध को भर दिया करता है। वो नबी हमको मिला है, ऐसा नबी हमें मिला है। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को हमेशा आगे रखना पड़ेगा। इमाम आगे होता है, मुक्तदी पीछे हुआ करता है। इमाम अगर पीछे खड़ा हो जावे और मुक्तदी आगे तो मसला है कि नमाज आपकी नहीं होगी, इमाम तो आगे ही होना चाहिए। अल्लाह के नबी का बचपना, और एक मरतबा मक्कतुल मुकर्रमा में कहत पड़ा बारिश नहीं, अब बड़े परेशान मक्के वाले के बारिश नहीं अब क्या होगा। लिहाजा उस जमाने में भी अगरचे उनके पास ईमान नहीं था लेकिन बैतुल्लाह उनके पास था, वो जाते थे बैतुल्लाह, तवाफ करते थे, मांगते थे दुआएं, अल्लाह दुआएं कबूल करता था। लिहाजा कहत पड़ा बारिश नहीं तो सनादीद कुरैश, कुरैश के बड़े बड़े रुआसा 40, वो रात की तन्हाई में इकट्ठा हुए और कहा कि भाई बारिश नहीं है, अब लोग हमारे पास शिकायतें लेकर आ रहे हैं, अब क्या करें हम, यार हमें दुआ करनी पड़ेगी। और उन तमाम 40 के 40 सनादीद कुरैश ने मुआहदा किया,
خون کے پیالے میں ہاتھ ڈال کر معاہدہ کیا کہ جب تک بارش نہیں برسے گی وہاں تک بیت اللہ کا غلاف نہیں چھوڑیں گے. بات کے بڑے پکے ہوا کرتے تھے, جب تک بارش نہیں برسے گی وہاں تک بیت اللہ کا غلاف نہیں چھوڑیں گے, اور کل صبح جلدی سے ہم بیت اللہ پہنچ جائیں گا. ٹھیک ہے, لہذا چچا ابو طالب وہ بھی چلے. تو عام طور پر آدمی جب نماز کے لیے آتا ہے تو اپنا چھوٹا بچہ بھی ساتھ میں ہو لیتا ہے, تو ہم بچے کو پیچھے بٹھا دیتے ہیں, بھائی تو پیچھے بیٹھ, تو بچہ ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر چونکہ 8 سال 9 سال کی تھی, تو چچا ابو طالب آپ کے ساتھ آپ بھی ہو لیے, لہذا 40 کے 40 سرداران قریش بیت اللہ کے چاروں طرف کھڑے ہو گئے غلاف کعبہ کو پکڑ کر, اور چچا نے اللہ کے نبی کو پیچھے بٹھا دیا کہ تم پیچھے بیٹھ جاؤ, اور سارے کے سارے 40 کے 40 مل کر دعائیں مانگ رہے ہیں, اللہم اغثنا اللہم اغثنا, یا اللہ بارش برسا, یا اللہ بارش برسا. مسلسل بارش کی دعائیں, 1 گھنٹہ ہوا, 2 گھنٹہ, یہاں تک کہ سورج نکلا اور دھوپ بالکل تیز ہو گئی, لہذا اللہ کے نبی کو رحم آیا کہ یہ گھنٹوں سے مانگ رہے ہیں بارش, بارش نہیں برس رہی ہے. اللہ کے نبی چچا ابو طالب کے پاس آئے اور آپ کی چادر کو کھینچا, اور تو پوچھا کون, تو کہا محمد, کہا کیا کہہ رہے ہو, کہا چچا مجھے بھی جگہ دے دیجئے, آپ گھنٹوں سے مانگ رہے ہو, میں ایک ہی جملہ کہہ دوں گا اللہ مسلادھار بارش برسا دے گا, میں ایک جملہ کہوں گا. تو چچا ابو طالب کو غصہ آ گیا, کہا کہ یہ 40 کے 40 گھنٹوں سے مانگ رہے ہیں اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ ایک جملہ کہوں گا اور بارش آ جائے گی, پیچھے ہٹ جاؤ. آپ کو پھر جڑک کر پیچھے ہٹا دیا, تھوڑی دیر پھر انتظار کیا, پھر آپ کو رحم آیا, پھر آپ آئے, تو پھر اللہ کے نبی سے دعا کرے کیا کہہ رہے ہو, کہ ایک موقع دو مجھے, میں ایک جملہ کہوں گا اللہ مسلادھار بارش برسا دے گا. چچا ابو طالب جگہ دینے کو تیار نہیں, تو پڑوس میں جو کھڑا تھا شاید وہ ڈائبٹیز کا مریض رہا ہوگا, اس نے دیکھا کہ شوگر ڈاؤن ہو جا رہا ہے, اور ہم سب تو عہد کر کے آئے ہیں کہ جب تک یہ بارش نہیں برسے گی وہاں تک چھوڑنے والے نہیں ہیں. پوچھا ابو طالب سے, بھتیجا کیا کہہ رہا ہے؟ کہا بھتیجا یوں کہہ رہا ہے کہ ایک جملہ کہوں گا مسلادھار بارش برسا دی, مجھے تو موقع دو. کہا کوئی بات نہیں ابو طالب, تم نہیں ہٹے ہو تو میں جگہ دے دیتا ہوں. لہذا اللہ کے نبی کے لیے جگہ کر دی, اور چچا ابو طالب پیچھے آ گئے اور کہا کہ چلو کہہ لو, کیا کہنا چاہتے ہو؟ تو کہنے لگے اللہ کے نبی, لا اقول قولا, میں کچھ نہیں کہوں گا, میں کچھ نہیں کہوں گا. تو ابو طالب تو ایک دم غصے میں بھرا ہے کہ ہمارا مذاق کر رہے ہو کیا, ہم تو 40 کی 40 مانگ رہے, اور ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ ایک بات کہوں گا اور مسلادھار بارش برسنے لگی, کہہ دو جلدی سے. کہا لا اقول قولا, میں ایک بات بھی کہنے والا نہیں ہوں. تو پھر چچا ابو طالب کو جب غصہ آیا تو اللہ کے نبی نے کہا, چچا جان ذرا انصاف سے بات کیجیے گا, ذرا انصاف سے بات کیجیے گا. کیا انصاف کی بات؟ کہا بات یہ ہے کہ جب آپ 40 کے 40 مانگ رہے تھے تو میں کہاں کھڑا تھا؟ آپ پیچھے کھڑے تھے. تو کہا میری مانگنے کی باری ہے تو تم سب کو پیچھے جانا پڑے گا اور میں آگے رہوں گا. ظاہری بات ہے کہ وہ تو وہ سرداران قریش, ان پر تو ہتھوڑا پڑا کہ ایک بچہ ہمارے آگے اور ہم پیچھے, لیکن وہ 2-3 کہنے لگے تھوڑی دیر کے لیے اپنی ناک کٹے تو کٹ جاؤ, بارش آ جانی چاہیے. لہذا 40 کے 40 پیچھے آ گئے اور اللہ کے نبی آگے کھڑے ہیں بیت اللہ کے دروازے کے سامنے, اور کہا قل, کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ کے نبی نے پھر کہا لا اقول قولا, میں کچھ نہیں کہوں گا, میں کچھ نہیں کہوں گا. تو کہنے لگے ابو طالب کہ اب کیا ہے بھائی, اب ہم سب کے سب پیچھے آ گئے. کہا چچا انصاف سے بتائیے, آپ 40 کے 40 گھنٹوں سے مانگ رہے تھے اور میں اب میری باری آئی اور میں بھی مانگوں اور تم بھی مانگو تو میرے اور تم میں کوئی فرق نہیں رہے گا,
میں مانگنے والا نہیں ہوں. اللہ کے نبی نے اپنی زبان کو حرکت بھی نہیں دی اور آپ اپنا چہرہ آسمان کی طرف اٹھاتے چلے گئے. میرے نبی کا چہرہ اٹھتا گیا اور بادل منڈلاتے گئے اور بادل منڈلاتے گئے. پورا چہرہ اٹھانا تھا, مسلادار بارش اللہ نے برسا دی اور غیب سے آواز آئی, اے میرے نبی تجھے تو چہرہ اٹھانے کی بھی ضرورت نہیں تھی, اگر تو انگلی سے اشارہ بھی کر دیتا تو ہم بارش برسا دیتے. یہ نبی کی شکل, یہ نبی کا چہرہ. جو آدمی اللہ کے نبی کی شکل بنا کر دعائیں مانگے اور اس کی دعائیں رد ہو سکتا ہے نہیں. نبی امام ہے, امام آگے رہے گا. چاہے بیت اللہ کا غلاف پکڑ کر مانگو لیکن امام اگر پیچھے چلا جائے تو تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو سکتی ہے. اس لیے عزیز دوستو اللہ کے نبی کی سنتوں پر عمل کرنا چاہیے, آقا کے ایک ایک طریقے کو اپنی زندگی میں داخل کرنا چاہیے. یہی تو ربیع الاول کا پیغام ہے, یہی تو ربیع الاول کا پیغام ہے. آج ہمیں نبی سے تو محبت لیکن نبی کے طریقوں سے محبت نہیں رہی. اصل تو ہے اللہ کے نبی کے ایک ایک سنت کو اپنی زندگی میں لانا کہ میرے نبی کا شکل, میرے نبی کا چہرہ کیسا تھا, میرے نبی کا لباس کیسا تھا. آج ہم نے اور آپ نے کلمہ تو پڑھا ہے نبی کا اور طریقے دیکھو تو یہود اور نصارہ کے ہیں. ہمارا لباس یہود اور نصارہ کے طریقوں, کہاں ہم کامیاب ہوں گے؟ ہم کس کے غلام ہیں بھائی؟ محمد کے غلام ہیں نا ہم, تو کس کے غلام ہیں؟ محمدی ہیں ہم سب, محمد کے غلام ہیں. ایک مرتبہ اکبر بادشاہ کا نام آپ نے سنا ہوگا, بادشاہ تو بادشاہ ہوتا ہے, لہذا اکبر بادشاہ ایک مرتبہ اپنے شاہی محل میں بیٹھا ہوا ہے اور اچانک اس کو کچھ یاد آ گیا اور اپنے ہاتھ میں بیگن لے کر آیا اور اس بیگن کو لے کر آیا اور اس نے اپنا خاص وزیر بربل سے یوں کہا کہ بربل یہ بیگن کتنا خراب ہے. تو بادشاہ نے جب اس کی برائی بیان کی تو بربل کہنے لگا بادشاہ سلامت اتنا خراب ہے یہ بیگن, میں اس کی برائی کیا بیان کروں؟ کہا بھائی بتا دو اسے کیا. کہا اسی لیے اللہ نے کمبخت کو کالا کلوٹا بنایا ہے. کہا یار بالکل بات صحیح ہے. پھر کہا کہ بادشاہ سلامت اس کی برائی کیا بیان کروں کہ اس کی سبزی اتنی خطرناک کہ اگر زیادہ مقدار میں کھا لی جائے تو بدن میں خارش اور کھجلی پیدا ہو جائے. کہا یار بالکل صحیح بات ہے. پھر کہا بادشاہ سلامت اس کی برائی اور کیا بیان کروں, اسی لیے اللہ نے کمبخت کے سر پر کیل ٹھوک دی ہے کہ یہ سر اونچائی نہ کرے. بادشاہ خوش ہو گیا ہے, واقعتاً تو نے بیگن کی برائی بیان فرمائی. مجلس برخاست ہو گئی, چند دن گزر گئے, پھر آج مجلس لگی اور بادشاہ کے ہاتھ میں پھر بیگن, اور کہا بادشاہ نے بربل سے, بربل بیگن بڑا اچھا بہت خوبصورت. تو بربل نے کہا بادشاہ سلامت اس کی کیا تعریف کروں میں, اسی لیے اللہ نے اس کو اتنا چمکدار بنایا کہ چہرہ بھی نظر آوے, آئینے کی بھی ضرورت نہ پڑے. کہا یار بالکل صحیح بات ہے. پھر کہا کہ اتنی تعریف کیا کروں میں بادشاہ سلامت؟ کہا بتاؤ تو صحیح میرے پر کیا ہے؟ کہا اتنا ملائم کہ بغیر دانتوں والا بھی چبا کر کھا لے رہے, کوئی ہڈی ہے اس میں بائیں؟ کہا یار واقعتاً بربل تو نے تو کمال کر دیا. کہا بادشاہ سلامت اور کیا اس کی تعریف کروں؟ کہا کیا بھی بتاؤ تو صحیح کیا تعریف؟ کہا اس کی تعریف میں کیا کروں, اسی لیے قدرت نے اسے تاج پہنایا ہے. کیا پہنایا ہے؟ تاج پہنا دیا. او بادشاہ تو خوش. لیکن بادشاہ نے پھر یہ ساری باتیں سن کر یوں کہا کہ بربل تو بڑا غضب کا آدمی ہے. کہا بادشاہ سلامت کیا ہوا؟ کہا چند دنوں پہلے اس بیگن کی برائی کرنے پر جب تو آیا تو اس کو زمین کے نیچے اتار دیا اور آج تعریف کرنے پر آیا تو سوریا تک پہنچا دیا. تو بربل کا جملہ میرے اور آپ کے لیے سبق ہے. بربل نے یوں کہا بادشاہ سلامت میں بیگن کا غلام نہیں ہوں, میں آپ کا غلام ہوں. میں کس کا غلام ہوں؟ آپ کا غلام ہوں. میں بیگن کا غلام نہیں ہوں, میں آپ کا غلام ہوں.
بربل اس کی تعریف کرے گا جس کی بادشاہ تعریف کرے گے، اور بربل اس کی برائی کرے گا جس کی بادشاہ برائی بیان کرے. میں تو آپ کا غلام ہوں، میں بیگم کا غلام تو نہیں ہوں. ہم اور آپ بھی کس کے غلام ہیں؟ محمدی ہے کہ نہیں بھائی؟ بولو سب ساتھ میں، ہم سب محمدی ہیں. جب ہم محمدی ہیں تاج طے کرو، میرے نبی نے جو کہا وہ سچ کہا ہے، میرے نبی کی بات 100% سچی ہے. میرا نبی جسے کہیے اچھا تو وہ اچھا، اور میرا نبی جس کے بارے میں کہیے برا تو وہ برا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جمعہ کے دن ایک صحابی آیا کرتے تھے. اس صحابی کا نام تھا حضرت ظاہر رضی اللہ تعالی. کیا نام تھا دوستو؟ حضرت ظاہر. ظاہر جو تھے بڑے کالے کلوٹے تھے، حبشی تھے، شکل بھی دیکھنے کو اچھی نہ لگے، بالکل سیاہ فام. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے مدینہ آتے تھے، اور جب بھی وہ دیہات سے آتے تھے تو دیہات کی کوئی نہ کوئی چیز بطور ہدیہ اللہ کے نبی کے لیے لے کر آتے تھے کہ بھائی اللہ کے نبی کو یہ ہدیہ دینا پڑے گا. اور جب وہ شام کو جاتے تھے تو اللہ کے نبی مدینے کی کوئی چیز ان کو ہدیہ دیتے تھے. اور حضور کہا کرتے تھے ظاہر بادیت لنا، ظاہر ہمارا دیہات ہے اور ہم اس کے لیے شہر ہیں. وَنَحْنُ مَدِينَة، کہ وہ ہمارا دیہات اور ہم اس کے لیے شہر. کیونکہ اللہ کے نبی کا معمول تھا، آقا جب بھی کسی کو کوئی ہدیہ آپ کو پیش کرتا تھا، میرا نبی ہدیہ واپس لوٹا دیا کرتا تھا، یعنی اس کا بدلہ ضرور دیتے تھے. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا تَحَادَوْا تَحَابُوا، ہدیہ لیتے بھی رہو، ہدیہ دیتے بھی رہو، آپس میں محبتیں بڑھیں گی، دلوں سے کینہ ختم ہو جائے گا. لیکن آج ہم نے اس سنت پر عمل کرنا چھوڑ دیا. آج ہمارا مزاج یہ بن گیا کہ ہم نے تو صرف لام زے لے ہی پڑھا، دال زے دے پڑھا ہی نہیں، لیتے رہو دینے کا نہیں کسی کو. ایسا مزاج نہ بنائے، لینا بھی چاہیے اور دینا بھی چاہیے، لیتے بھی رہو اور دیتے بھی رہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ہدیہ دیتے تھے، وہ آپ کے لیے ہدیہ لاتے تھے. ایک مرتبہ وہ مدینہ منورہ کے بازار میں کھڑے تھے حضرت ظاہر، اور ان کا چہرہ ایک طرف تھا اور اللہ کے نبی پیچھے سے آ گئے. آقا کبھی کبھی صحابہ سے دل لگی بھی کیا کرتے تھے، اسی لیے قرآن کہہ رہا ہے فبما رحمت من اللہ لنت لہم وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ. ارے اللہ کی رحمت سے آپ نرم ہو گئے، اگر آپ تند ہوتے، سخت مزاج ہوتے تو آپ کے قریب کوئی نہ بیٹھتا. لہذا آدمی کو ہنستے اور کھیلتے رہنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ گھر میں جاؤ تو ہو بالکل چہرہ کے اوپر اتنا غصے کے آثار کہ بیچاری بیوی بھی دیکھ کر گئے کہ مر گئے آج ظالم، میرے ساتھ کیا معاملہ کرے گا، یا تو ڈنڈے برسیں گے یا تو کیا کرے گا. نہیں نہیں، گھر میں جاؤ تو مسکراتے چہرے کے ساتھ جانا چاہیے، ہنسی خوشی جانا چاہیے، اپنے بچوں کو اپنے قریب بٹھانا چاہیے، ان سے پیار کرنا چاہیے، ان کو بوسہ دینا چاہیے. یہ محبتیں ہیں، اور اسی محبت کی وجہ سے آدمی کو گھروں میں سکون ملتا ہے. آج ہمارے جوان نے اس سنتوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا. اللہ کے نبی جب گھر میں جاتے تھے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے آقا پہلے سلام کرتے تھے. کیا کرتے تھے دوستو؟ بہنیں کریں گے آج سے سلام انشاءاللہ. گھر میں جاؤ تو سلام کرو، ہمیں سلام کرنا چاہیے. لیکن ہم گھر میں جا کر، یہ تو میرا گھر ہے، میں اپنے گھر میں جا کر کیوں سلام کروں؟ نہیں نہیں، سلام سنت ہے. ایک صحابی آئے اور کہا یا رسول اللہ گھر میں فاقہ ہے، کھانے کو کچھ نہیں، کیا کروں میں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا جب گھر میں جاؤ تو بلند آواز سے سلام کرو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھو، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کتنی مرتبہ؟ تین مرتبہ. اس صحابی نے اس سنت پر عمل کرنا شروع کر دیا.
ایک ہفتے کے بعد آئے اور کہا یا رسول اللہ اللہ نے میرے دین بدل دیے، اللہ نے میرے دین بدل دیے، آج ہمارا گھر جہنم بنا ہوا ہے، میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے، ماں باپ اور اولاد کے درمیان ناشاکی، یہ سب کیا ہے؟ کیونکہ ہم نے اپنے نبی کی سنتوں کو اپنے گھر میں لانے کی کوشش ہی نہیں کی، ہم ساری سنتیں باہر گھر میں نہیں۔ ایک مرتبہ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم کے پاس ایک جوان آیا اور کہا کہ حضرت 22 سال ہو گئے، ایک دن بھی ایسا نہیں گزرتا کہ بیوی سے جھگڑا نہ ہوتا ہوا، اب میں تنگ آ گیا، کیا کروں میں؟ کہا کہ اب تو یہ ایک آخری راہ ہے کہ ہم دونوں جدا ہو جا رہے ہیں۔ اب وہ ذرا غصے میں تھا، حضرت نے ان کو بٹھایا اور بٹھانے کے بعد پھر کہا کہ بھائی ایسا مت کرو، گھر میں ذرا اللہ کے نبی کی سنتوں پر عمل بھی کرتے رہو۔ کہا حضور ساری سنتوں پر عمل بھی کر رہا ہوں لیکن روزانہ لڑائی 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 میں آگے جا دے رہا ہوں۔ تو حضرت نے فرمایا ایک سنت میں بھی بتاتا ہوں، اس پر بھی تو عمل کر، تو کبھی عمل کیا ہے؟ کہا کون سی حضرت، بتائیے۔ کہا جب آج گھر جاوے اور کھانے کے لیے دسترخوان پر جب میاں بیوی بیٹھیں تو ایک آدھ لقمہ اٹھا کر بیوی کے منہ میں کھلا دینا۔ وہ کہنے لگا کہ حضرت یہ تو بہت مشکل کام ہے۔ میں کیوں؟ شرم آتی ہے، ابھی کسی اور کو کھلانا ہو تو شوق سے کھلائے گا اور بیوی کو بہت شرم آتی ہے۔ کہا نہیں، سنت پر عمل کر۔ کہا ٹھیک ہے حضرت، کوشش کروں گا، وعدہ تو نہیں کرتا ہوں۔ لہذا وہ رات کو گھر پہنچا اور دسترخوان پر بیٹھے، تھوڑی دیر تو چپکے چپکے کھانا کھاتے رہے، بڑی ہمت کر کے کوشش کی اور ایک لقمہ اٹھا کر اپنی بیوی کے منہ میں رکھا۔ جیسے ہی لقمہ رکھنا تھا تو اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا اور اتنی مسکرانے لگی، کھل کھلا کر ہنسنے لگی اور کہنے لگی ظالم، 22 سال میں پہلی مرتبہ یہ لقمہ تو نے کھلا، کاش کہ اگر پہلے کھلا دیتا تو کب سی یہ نفرتیں بدل جاتی ہیں۔ آج ہم نے نبی کی سنتوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا، بنا نبی ایک طریقہ سکھا کر گیا ہے، ہر شعبہ مجھے اور آپ کو بتلایا کہ زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے، سلام کیا، اور آقا جب سوار ہوتے تھے اور سلام کرتے تھے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نام تو عائشہ لیکن حضور عائشہ نہیں کہتے تھے بلکہ کیا، یا حمیرا، کیا کہہ کر پکارتے تھے، یا حمیرا۔ حمیرا کا ترجمہ اگر انگریزی زبان میں آپ کرو تو اس کے معنی ہوتے ہیں پنکی، اور گجراتی میں کرو تو لال گوری۔ اگر آج شام کو آپ جائیں گھر اور کہتے لال گوری پانی لاؤ تو وہ خوشی کے مارے پھلے نہیں سمائے گی کہ کمال کر دیا بڑے میاں، آج تم مجھے لال گوری کہہ رہے ہیں، اور محبت ہو جائے گی، نفرتیں ختم ہو جائے گی اور دوریاں ختم، اور زندگی خوشگوار بنے گی۔ اللہ کے نبی یا حمیرہ کہہ رہے ہیں، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے پر کھڑے ہو کر یوں کہا، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پانی پی رہے تھے، حضور نے فرمایا عائشہ تھوڑا بچا لینا، کیا کہا، تھوڑا بچا لینا۔ اوہ، نبی کہہ رہا اپنی بیوی کو، حالانکہ میرے نبی کے دودھے کو پینے کے لیے صحابہ آپس میں لڑ پڑتے تھے کہ میں پیوں گا، اور وہ نبی کس کو کہہ رہا ہے، اپنی بیوی کو کہہ رہا ہے کہ تیرا جھوٹا میں پیوں گا۔ آپ کو ضرورت نہیں تھی مجھے اور آپ کو سبق سکھانا کہ گھروں میں رہو تو اس طرح رہو، وہ محبت کی بھوکی ہے، وہ تمہارے کپڑوں کی بھوکی نہیں ہے، وہ تمہارے کھانوں کی بھوکی نہیں ہے، تیری زبان کے دو میٹھے بول کی بھوکی ہے۔ لہذا ایک مرتبہ ایک بزرگ کسی کے یہاں دعوت کھانے کے لیے لے گیا وہ جوان، حضرت نے کھانا کیا، کھانا بڑا عمدہ پکا ہوا تھا، لہذا کھانے سے فارغ ہو گئے، اور کھانے سے فراغت کے بعد بزرگ نے کہا اب اپنی بیوی کو پردے میں بٹھاؤ، میں ذرا ان کو دعا دینا چاہتا ہوں۔ کہا کوئی بات نہیں ہے، اس نے پردے میں بٹھایا، حضرت نے ان کو دعائیں دی کہ اللہ آپ کو خوب برکت عطا فرمائے، آج آپ نے ہماری بہترین دعوت کی، اللہ آپ کو برکتیں عطا فرماوے، خوشیاں عطا فرماوے۔ حضرت دعا دے رہے ہیں اور وہ عورت پردے کے پیچھے چلنا دھاڑے مار مار کر رو رہی ہے، حضرت گھبرا گئے، کیا ہوا، یہ الٹا اثر تو نہیں ہو رہا ہے؟ حضرت نے پوچھا بھائی کیوں رو رہی ہے؟ اللہ کی بندی میں دعائیں دے رہا ہوں۔
کہا حضرت آج ایک دن آپ نے میرے ہاتھ کا پکایا ہوا کھانا کھایا اور آپ اتنی تعریف کر رہے ہیں، یہ ظالم کو 15 سال سے میں کھلا رہی ہوں، کبھی اس نے یوں نہیں کہا کہ آج تو نے کھانا اچھا بنا، رونا اس پر آ رہا ہے۔ تو حضرت نے اس جوان کو بھی کندھے پر ہاتھ رکھا کہا کہ بھائی کم از کم کبھی کبھی کھانے کی تعریف کر دیا کر، بیوی خوش ہو جائے گی۔ کہا حضرت کوئی بات نہیں، آئندہ خیال رکھوں گا۔ اب اس نے سوچا کہ اگر شام کو ہی تعریف کروں تو وہ یوں سمجھے گی کہ یہ تو فارمیلٹی پوری ہو رہی ہے، لہذا اپنے تو ریئلٹی پر جانا ہے۔ کچھ دن گزرنے لگے، جمعہ کا دن آیا اور جمعہ کے دن اس نے پلان بنایا مسجد میں کہ آج بڑا اچھا موقع ہے، کھانا اچھا بنا ہوگا، آج میں بیوی کو خوش کر دوں گا۔ لہذا گھر پہنچا، نماز پڑھ کر اور دسترخوان بچھا ہوا تھا تو دیکھا کہ ماشاءاللہ بریان بنی ہوئی ہے، اور دل میں خوش برابر کہ آج بڑا اچھا موقع ہے، پورے سالوں کی آج پسند انشاءاللہ میں پوری کر دوں گا۔ لہذا جب کھانے کے لیے بیٹھا اور ایک لقمہ منہ میں رکھا اور بڑی لذیذ بریان بنی ہوئی تھی، وہ کہنے لگا سبحان اللہ، کیا تم نے بریان پکائی ہے، ہر لقمے پر سبحان اللہ کہہ رہا اور وہ بیچاری رو رہی ہے۔ تو کہنے لگا یہ بھی بڑا غضب، تعریف نہ کرو تب بھی روئے اور تعریف کرو تب بھی روئے، کیوں رو رہی ہے؟ کہا رونا اسی لیے تو آ رہا ہے، آپ میری تعریف نہیں کر رہے، یہ تو پڑوسن نے بنا کر بھیجی ہے، یہ میری بنائی ہوئی نہیں ہے۔ اس نے کہا مر گئے یہ تو، اس لیے تعریف بھی کرو تو سوچ سمجھ کر تعریف کرنا، کہیں وہ الٹی نہ پڑ جائے، سمجھے کہ نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اندر وہ طاقت ہے، وہ اسپرٹ ہے۔ لہذا عزیز دوستو، ربیع الاول کا مہینہ ہے، اس ماہ مبارک کا پیغام اور اس کا میسج یہی ہے کہ ہمیں اپنے آقا کی ایک ایک سنتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ تو وہ صحابی رسول کا واقعہ پورا کر دوں اور اپنی بات ختم کر دوں۔ لہذا اللہ کے نبی نے ان کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا اور آپ نے ان کی آنکھوں کو دبا دیا تو وہ پریشان ہو گئے، بھائی کس نے میرے ہاتھوں پر، میری آنکھوں پر ہاتھ رکھا، کس نے ہاتھ رکھا؟ لہذا وہ آپ کے ہاتھ پر، اس صحابی کا ہاتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر جب پڑا تو وہ سمجھ گئے کہ او یہ تو میرے نبی کا ہاتھ ہے۔ تو اب ہاتھ چھڑایا نہیں بلکہ اپنے پیٹھ کو نبی کے سینے سے چمٹا دیا کہ ظاہر آج تیری قسمت کھل گئی کہ نبی کا اتنا قرب تجھے مل گیا، آج نبی کا اتنا قرب تجھے مل گیا، لہذا اور زیادہ آپ سے چمٹ گئے۔ اور اللہ کے نبی اعلان کرنے لگے من یشتری ھذا العبد، بھائی اس غلام کو کون خریدے گا، من یشتری ھذا العبد، اس غلام کو کون خریدے گا؟ تو صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ واللہ اذن تجدنی قاصدا، اللہ کے نبی آپ مجھے بیچ کر کیا کرو گے، مجھے خریدے گا کون؟ میں تو انگوٹھا چھاپ ہوں، دیہات کا رہنے والا ہوں، کالا کلوٹا ہوں، میرے میں کوئی خوبی نہیں ہے، کون مجھے خریدے گا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا ظاہر اللہ شکلوں کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ صورتوں کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ رنگ کو نہیں دیکھتا ہے، وہ تو دلوں کو دیکھتا ہے۔ بلال کالے تھے، دل کے بڑے سفید تھے، چلتے تھے زمین پر، ان کے جوتوں کی کھڑاون کی آواز اللہ جنت والوں کو سنایا۔ لہذا اللہ کے یہاں دلوں کو دیکھا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ظاہر واللہ انت لست بقاصد عند اللہ، ظاہر اللہ کی نظر میں تم نکمے نہیں ہو، تمہارا ایک مقام ہے۔ اب یہ بات ہو رہی تھی کہ اللہ کے نبی کی نظر ظاہر کی لنگی پر پڑی تو ان کی لنگی ٹکنوں سے نیچے لٹک رہی تھی، اللہ کے نبی نے فرمایا ظاہر ارفع ازار، اپنی لنگی کو اوپر اٹھا لے، ارفع ازار، اپنی لنگی کو اوپر اٹھا لے۔ وہ سمجھ نہیں پائے، وہ یوں سمجھے کہ شاید اللہ کے نبی مجھے اس لیے فرما رہے ہیں کہ میں غریب آدمی ہوں اور یہ کپڑا زمین پر گسٹتا رہے گا تو جلدی پرانا ہو جائے گا، پھٹ جائے گا۔ تو کہا یا رسول اللہ یہ تو معمولی کپڑا ہے، میں دوسری لنگی خرید لوں گا۔ اللہ کے نبی نے ایک جملہ فرمایا یا ظاہر افی لک اسوہ، افی لک اسوہ، کیا تیرے لیے میری زندگی میں نمونہ نہیں ہے؟
ظاہر کہتے ہیں کہ یہ بات سننا تھا کہ میری نظر نبی کی لنگی پر پڑی تو آپ کی لنگی نصف پنڈلی تک تھی، میں نے فوراً اسے اوپر اٹھا لیا اور پھر زندگی پر میں نے اپنی ازار کو ٹخنوں سے نیچے نہیں لٹکایا۔ یہ تھی نبی کی سنتوں کے ساتھ محبت۔ آج ہمارا جوان اپنی ازار اور اپنی پتلون اور اپنی سلوار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکاتا ہے اور نماز کے لیے آئیں گے تو اسے موڑ لیں گے۔ ارے بھائی، جس طرح نماز کے اندر آپ اپنے ٹخنے کھولے رکھتے ہیں، نماز کے باہر بھی ٹخنوں کو کھولا رکھا جائے۔ لہذا عزیز دوستو، اللہ کے نبی کی سیرت یہ آپ کا ایک بہت بڑا گہرا سمندر ہے۔ مختصر وقت میں سیرت النبی کو بیان کرنا یہ میرے اور آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ لہذا آج کا دن، جمعہ کا دن گزرا ہے اور سنیچر کا دن شروع ہو گیا، اللہ کے گھر کا افتتاح ہو رہا ہے، لہذا آج بہت سی خیر جمع ہو چکی ہیں۔ اور ابھی ہمارے اس بستی کے مکتب کے چند بچے اپنے ناظرہ قرآن کریم کی تکمیل بھی کر رہے ہیں، لہذا بہت سی خیر جمع ہو چکی ہے۔ لہذا اس موقع پر جو بھی دعائیں کی جاتی ہے، اللہ ان دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ لہذا پھر ہم دعا کرتے ہیں، اللہ رب العزت اس گھر کو آباد فرمائے اور اس گھر کے آباد کرنے والوں کو بھی اللہ آباد فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔